Bismillahirrahmanirrahim. This is Muhammad Iqbal from Toronto. अस्सलाम वालेकुम। आज सुप्रीम कोर्ट में नैब की तरमीम का जो केस था उसकी हियरिंग थी। उस केस की हिस्ट्री यही थी कि वो जनाब लाइव टेलीकास्ट होता था क्योंकि ये पब्लिक इंटरेस्ट का मामला था। लेकिन आज चूँकि खान साहब ने वीडियो लिंक के ऊपर शिरकत करनी थी उसमें, तो उससे सुप्रीम कोर्ट भाग गई। काजी साहब ने इजाज़त ही नहीं दी उसको लाइव टेलीकास्ट करने की। इससे एक दफ़ा फिर पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने ये वाज़ेह कर दिया, अपने अमल से ये साबित कर दिया कि वो पाकिस्तान के मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के फ़ैसलों के ज़ेर असर हैं और उनके फ़ैसलों को वो बहाल रखते हैं हर सूरत में और उन पर अमल करते हैं। तो ये एक शर्मनाक है इस हकीकत का पहले ही हमें पता था, अब एक दफ़ा फिर वाज़ेह हो गई। जिस मुल्क की सुप्रीम कोर्ट अपनी फ़ौज के इन्फ्लुएंस में हो, वो आज़ादाना फ़ैसले ना कर सकती हो, तो उस मुल्क में इंसाफ के निज़ाम का पूरे निज़ाम पर सवाल उठ जाते हैं। और अब ये मौका आ गया है कि पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो इसको गौर से देखें और अपना रिएक्शन दें, क्योंकि अवाम का रिएक्शन ही सबसे इम्पोर्टेंट होता है। अवाम का रिएक्शन ही कौमों को शेप करता है। पढ़ी लिखी कौम जब रिएक्शन देती है तो माशरा उसके मुताबिक शेप होता है। इसकी मिसाल बहुत अच्छी मिसाल है पहले ही कि जब इंडिया ने 1998 में एटमी धमाके कर दिए थे तो अवामी रिएक्शन कितना शदीद आया था पाकिस्तान में। फ़ौज भी नहीं चाहती थी एटमी धमाके करने का। एक पॉइंट तक ना उस वक़्त का नवाज शरीफ चाहता था, ना सियासी क़यादत चाहती थी, लेकिन अवामी प्रेशर इतना नीचे से आ गया और अवामी प्रेशर में जो फ़ौजी जो नीचे जवान होते हैं उनका भी प्रेशर वो भी शामिल था फ़ौज के अंदर से। तो उस वजह से एटमी धमाके करने पड़े। तो हमारा जो ये वीडियो लिंक करना है, ये जो मैं वीलॉग बनाता हूँ, ये क्यों बनाता हूँ? मैंने कोई यहाँ से कोई पैसे तो नहीं कमाने होते और ना ही कोई मेरा कोई मोनेटाइजेशन है इस पे और ना ही कोई ऐसा कोई मैं उस तरीके से बनाता हूँ प्रोफेशनल, अपना बूथा दिखा के टाई पहन के कोट पहन के बनाता हूँ। जब सिर्फ बात अपनी पहुँचानी है, अपनी बात करनी है, अपना के तासीस करना है कि जो हम सही समझते हैं उसके साथ हम खड़े हैं। अच्छा चलें, ये तो हो गया। अब दूसरा मामला था, इमरान खान साहब का एक इंटरव्यू छपा है। वो अमेरिकन एक मुसलमान सहाफ़ी हैं, मेहदी साहब हैं, बड़े मशहूर हैं, जिनको हम CNN पे भी पहले देखते रहे, बड़ी अच्छी इंग्लिश बोलते हैं। तो वो जनाब उन्होंने इंटरव्यू किया जेल से इमरान खान से, तो उसको उन्होंने अपनी वेबसाइट पे डाला है और जो वेबसाइट के सब्सक्राइबर्स के लिए हैं उसके ऊपर लिखा हुआ है कि ये पेड कंटेंट है, जिसका मतलब ये है कि जो मेरी इस वेबसाइट के सब्सक्राइबर्स हैं जिन्होंने पैसे दिए हुए हैं, सिर्फ वो ही इस इंटरव्यू को फुल पढ़ सकते हैं। ठीक है। उसके ऊपर नून लीगियों ने अपने बड़े मजाका खेज ट्वीट किए हुए हैं कि जनाब इमरान खान ने आप पैसे लेकर इंटरव्यू देने शुरू कर दिए। वहाँ फिर वो मेहदी साहब ने अपना ट्विटर अकाउंट के ऊपर उनका खूब मजाक भी उड़ाया। और एक दफ़ा फिर मुझे वो बात याद आ गई कप्तान की, ये वो पटवारियों के बारे में कहा था, एक तो ये पढ़े लिखे नहीं हैं, दूसरा ये सीखने की कोशिश भी नहीं करते हैं।
تو یہ تو ایک بات ہوگی. اس کے اوپر پھر انٹرویو میں جو سوال عمران خان کو لکھ کر بھیجے گئے ان کا انہوں نے جواب دیا. تو ظاہر ہے یہ کوئی 2 وے کمیونیکیشن اس طرح نہیں تھی کہ وہ ری بٹل یا اس کا اوپر کویشچن کے اوپر ایک اور کویشچن کیا جاتا. وہ ایسا تو نہیں تھا. تو اس پہ انہوں نے ایک کویشچن کیا کہ آپ کو کوئی ریگریٹ ہے؟ تو اس پہ عمران خان نے کہا ہاں مجھے ریگریٹ ہے کہ میں جنرل باجوہ پہ بہت اعتماد کیا تھا. پھر ان سے جو بڑا ٹچنگ سوال تھا یہ پوچھا گیا کہ کیا یہ لائف بیہائنڈ دی بار کیسی ہے. اس کے اوپر انہوں نے کوئی اپنا رونا دھونا نہیں دھویا کہ میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. انہوں نے کہا کہ میرا اللہ سے کنیکشن بڑھ گیا ہے, میرا ایمان مضبوط ہو گیا ہے, اور یہ ایمان کی مضبوطی مجھے طاقت دیتی ہے. مجھے سائیکالوجی طور پر تاکہ کوششیں کر کے مجھے توڑنے کی کوشش کی گئی, لیکن میرے ایمان کی مضبوطی نے مجھے ثابت قدم رکھا. پھر ان سے یہ سوال پوچھا گیا کہ کیا یہ کوئی جو آپ تحریک چلا رہے ہیں, جو آپ کے ماننے والے ہیں, کیا اس کو وہ مذہبی طریقہ تحریک سمجھیں یا اس کو کوئی مقدس کام سمجھیں؟ اس پہ انہوں نے پھر ایک دفعہ کہا کہ میں یہ پاکستان کے عوام کے لیے جدوجہد کر رہا ہوں, جمہوریت کے لیے جدوجہد کر رہا ہوں, اور میرے فالوورز جانتے ہیں کہ مجھے خریدا نہیں جا سکتا, مجھے چکھایا نہیں جا سکتا, میں اپنے موقف پر ڈٹا رہوں گا. تو اب پاکستان کی عوام کے لیے اس میں کیا میسیج ہے جو خان نے کہا نہیں, وہ کیا میسیج ہے بٹوین دی لائن, وہ کیا میسیج ہے کہ یہ قوم روتی رہی کہ ہمیں کوئی لیڈر نہیں ملتا, ہمیں کوئی مسیحا نہیں ملتا, کوئی اچھا لیڈر ملے تو وہ پاکستان کی تقدیر بدل دے پاکستان. تو اب ایک لیڈر مل گیا. لیڈر میں کیا خصوصیت ہوتی ہے؟ اس کا اپنا ایک پروگرام ہوتا ہے, ایک نظریہ ہوتا ہے, بڑا سوچ سمجھ کے وہ ایک نظریہ بناتا ہے اور پھر اس نظریے کے اوپر ڈٹ جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس کو پروموٹ کرتا ہے. پچھلے 26-27 سال سے خان صاحب ایک ہی بات دہرا رہے ہیں, انصاف انصاف انصاف, میرٹوکریسی اور اسلامی فلاحی ریاستی, وہ بھی مدینہ کی طرز پر, ریاست مدینہ کی طرز پر اسلامی فلاحی ریاست کا قیام. ہم کبھی بھی بور نہیں ہوتے. حالانکہ خان صاحب کی تقریر جو پچھلی ساری تقریریں اٹھا کے سن لو, تقریباً ایک ہی بات کی ریپیٹیشن ہوتی ہے, انصاف انصاف انصاف. تو ایک لیڈر کا ایک نظریہ ہوتا ہے, وہ اس کے اوپر ڈٹ جاتا ہے, پھر مشکل وقت میں وہ گھبراتا نہیں ہے, قربانی دینے سے وہ دریغ نہیں کرتا. پچھلے 1 سال سے خان صاحب کو پاکستان پر قابض فوج نے بغیر کسی مقدمے کے ذیلی مقدموں میں جیل میں ڈالا ہوا ہے. وہ جرنیل, آپ دہائی دیکھیں یہ کیسا المناک منظر ہے, وہ جرنیل جنہوں نے پاکستان توڑا, وہ جرنیل جنہوں نے بار بار مارشل لا لگائے, وہ جرنیل جنہوں نے پاکستان کے عوام کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا, وہ جرنیل جنہوں نے پاکستان کے عوام کا مینڈیٹ چرا لیا اور الیکشن کے رزلٹ کو ہی ماننے سے انکار کر دیا. ایسے جرنیل جن کو خود پھانسی پہ لٹکانا چاہیے, انہوں نے اس صدی کے لیڈر کو, اور وہ اس لیڈر کو جو جیل میں بیٹھ کر انہیں شکست فاسٹ دے چکا ہے, الیکشن جیت چکا ہے, 2/3 میجارٹی سے جیت چکا ہے, اس کو جیل میں ڈالا ہوا ہے, اور پاکستان کے عوام وہی چپ کر کے خاموش تماشائی بیٹھے ہوئے ہیں. یہ آج کی کربلا ہے.
جس میں ایک حسینی کھڑا ہے اور کوفی سارے خاموش تماشائی ہیں، منظر دیکھ رہے ہیں۔ خوف کا ایلیمنٹ جو شامل کیا ہوا ہے کوفیوں نے، یہ زنجیریں توڑنی پڑیں گی۔ وہ منو بھائی کی نظم یاد آ جاتی ہے پنجابی کی، کچھ نہ کچھ ہوندا ہی رہندا ہے، پر وہ نہیں ہوندا جو تو چاہنا ہے۔ وہ کرنا پڑتا ہے، خود کرنا پڑتا ہے، قوم کو باہر نکلنا پڑے گا، خان صاحب کو جیل سے نکلوانا پڑے گا اور ان کا مینڈیٹ بحال کرنا پڑے گا، اس کے لیے ایفرٹ کرنی پڑے گی، قربانی دینی پڑے گی، ورنہ تو اللہ تعالیٰ کا جو اصول ہے وہ تو واضح ہے۔ خدا کہتا ہے میں کسی قوم کی اس وقت تک حالت نہیں بدلتا جب وہ اپنی حالت بدلنے کے لیے کوشش نہیں کرتی۔ آج تک اتنا ہی، خدا حافظ۔